अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टॉक में आपका मेज़बान मियां सैफ रहमान हाजिर खिदमत। नाजरीन, इंटरनेशनल रिलेशंस की जब बात आती है तो हमारे जहनों में एक लफ्ज़ घूमता है, ग्लोबल विलेज, कंसोलिडेटेड वर्ल्ड। और यकीनन चलो ग्लोबल विलेज का कंसेप्ट को एक तरफ रख दें, लेकिन ये भी देखें कि दुनिया में इतने अंडर करंट्स हैं, इतने इन्फ्लुएंसेस हैं, किसी कंट्री की तरफ से डिक्टेशन आ रही है, इंटरडिपेंडेंस भी बढ़ रही है, रीजनल कोऑपरेशन का भी एक कंसेप्ट है, और जो कुछ रीजनल कोऑपरेशन सेटअप्स ऐसे हैं जो बड़ी कामयाबी से चल रहे हैं। अब हमारा चूंकि फोकस तो पाकिस्तान है कि हाउ आर वी फेयरिंग इन ऑल दिस ग्लोबल सिस्टम, इसके अंदर हमारे कोई कैपेसिटी बिल्डिंग के इश्यूज तो नहीं है। हमारे यहाँ जो डिप्लोमेटिक कोर है वो इज इट एट पेस विद द वर्ल्ड, और जो कुछ भी दुनिया में रूनुमा हो रही हैं तब्दीलियाँ, परसेप्शंस बिल्डिंग हो रही है और डिसइंफॉर्मेशन है, उसको काउंटर करने का हमारे पास को काउंटर ऑफेंसिव। जाहिर है ये तो खारजा अमूर के जो माहिरीन होते हैं वो चीज़ों को समझते हैं, इनके बारे में डीप इंसाइट रखते हैं, उन्हें अपने फिंगर टिप्स पर होता है कि मुल्कों के अंदर क्या क्या चल रहा है और कहाँ कहाँ पे हमने किस तरह रिस्पॉन्ड करना है। जैसे अभी रिसेंटली मैं चाइना गया तो हम चाइना के बारे में उनको अक्सर कहते थे कि जी आपके बारे में कंट्री बिहाइंड द आयरन कर्टन है, कम्युनिस्ट सिस्टम है। उन्होंने कहा नो वी हैव डेवलप्ड आवर ओन कैरेक्टरिस्टिक्स। अब मैं इसको बात को मुख्तसर करूंगा कि हमने कोई अपने कैरेक्टरिस्टिक्स डेवलप की हैं, या हम भी एक चूचू का मुरब्बा बन के एक ऐसा लीडरशिप क्राइसिस भी है, नैरेटिव भी कोई नहीं बना सके और आगे क्यों नहीं बढ़ सके। आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद है हु हैज सॉल्यूशंस, who has the passion and is committed to do something for this country, और उसको वो शेयर भी करना चाह रहे हैं कि लोगों में वो इंसाइट डेवलप हो ताकि हम एक कलेक्टिव इंडेवर करके किसी मंजिल पे पहुंचे। और पोटेंशियल बहुत मौजूद है, उनकी भी कन्विक्शन है और मेरी भी कन्विक्शन है। मेरी मुराद है जनाब नज़ीर हुसैन, साबिक एडिशनल फॉरेन सेक्रेटरी। वी वेलकम यू टू द स्पेशल टीवी। बहुत शुक्रिया। तो जनाब, वो मैंने आपका वर्किंग देखी हुई है, चीफ ऑफ प्रोटोकॉल भी और मुख्तलिफ ओहदों पे भी माशाल्लाह, और बड़ा डायनेमिक तरीके से वो जो हम लोग अकेडमीज में एक बड़ी कमिटमेंट करके और पैशन, वो पैशन जो था मुझे कभी कभी वो ऑन डिक्लाइन दिखाई दिया, क्योंकि मुझे हमेशा सिविल सर्विसेज से या डिप्लोमेटिक कोर से हमेशा एक्सपेक्टेशन रही, और मेरा आम कॉमन मैन भी रखता है कि ये हमारे मल्लाह हैं जो हमें इस डूबती कश्ती को डूबने नहीं देंगे, यानी कश्ती को हमारी। तो वो कोई पैशन या कमिटमेंट कम हुई या ओवरशैडो हो गई बाय सर्टन अथॉरिटेटिव फोर्सेस, या पहले मैं यहाँ आते हैं फिर मैं इंटरनेशनल चीज़ों पे आपको जनाब। ऐसा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया पहले तो आपका भी और स्पेशल टीवी का भी मुझे दोबारा ये मौका देने के लिए। वेलकम। बात यह है कि जिसको हम डिप्लोमेसी कहते हैं जी, ये सफारतकारी जो है, ये एक रिफ्लेक्शन है आपकी इंटरनल सिचुएशन की। ठीक। ये कोई आर्टिफिशियली क्रिएटेड सिचुएशन नहीं है या फिनोमेना नहीं है, ये उसी चीज़ की रिफ्लेक्शन भी है और उस चीज़ की नुमाइंदगी भी करती है जो हमारे मुल्क के अंदर होता है। ठीक है। और एक लिहाज से ये एक टूल भी है जी। हाँ, आपके चूँकि आप एक ग्लोबल विलेज में, जिस तरह आपने कहा, हम एक ग्लोबल विलेज में रह रहे हैं। बहुत से ऐसे इश्यूज हैं जिनका ताल्लुक आपसे है, लेकिन उनका ताल्लुक बाकी दुनिया से भी है। तो बाकी दुनिया से कम्युनिकेट करने के लिए, उनके साथ इंटरेक्ट करने के लिए एक स्पेशल डिपार्टमेंट है जिसे वज़ारत ख़ारजा कहते हैं, और उनके जो ऑफिशियल्स हैं उनको आप डिप्लोमेट कहते हैं, सफारतकार कहते हैं। वो वही चीज़ करते हैं या कर रहे होते हैं जो मुल्क के अंदर हो रही होती है। ठीक। ये बुनियादी चीज़ है, बहुत बड़ी चीज़ है। अगर आपके डिप्लोमेट या आपकी फॉरेन मिनिस्ट्री या आपकी डिप्लोमेसी वो कह रही है और वो कर रही है जो अंदर नहीं है, तो मेरे ख्याल में वो एक आर्टिफिशियल सिचुएशन होगी और उसको एक्सेप्टेबिलिटी नहीं मिलेगी। वो उसके अंदर टेनेबल नहीं है, वो सस्टेनेबल नहीं है। सस्टेनेबल। तो बेहतर यही होगा, क्योंकि दुनिया को आपके अंदर के हालात पता होते हैं।
اور خاص کر آج کل کے دور میں جی جہاں پر کمیونیکیشن انسٹنٹ کمیونیکیشن ہے اتنی بمبارڈمنٹ ہے اور ریئل ٹائم کمیونیکیشن ہو رہی ہوتی ہے، اور دنیا کے بھی جو نمائندے ہوتے ہیں وہ بھی اسی طرح آپ کے ملک میں ایکٹیو ہوتے ہیں جس طرح آپ باقی ملکوں میں ایکٹیو ہوتے ہیں. تو بہتر یہ ہوگا کہ آپ اپنے جو ریئل سچویشن سے بہت سے قریب رہیں. اب اس میں جو گنجائش ہے ڈپلومیٹ کے لیے کیا کرنے کے لیے وہ یہ ہوتی ہے، میرے خیال میں یہ ہے کہ وہ اپنی سچویشن کو باقیوں سے بہتر سمجھتا ہے. جی قدرتی بات ہے یہ. ٹھیک ہے. تو وہ اپنی سچویشن باقیوں کو بہتر سمجھا سکتا ہے. یہ ایک بہت بڑی وہ ایک ڈفرنس ہے بٹوین کامن پرسن اینڈ ڈپلومیٹ. نمبر 2، اگر آپ کے ایڈورسریز ہیں تو ان کا تو فوکس ہوگا نیگیٹیوٹی کے اوپر. صحیح بات. اگر آپ کے دوست ہیں تو ان کا فوکس ہوگا پازیٹیو چیزوں کے اوپر. آپ کا چونکہ اپنا ذاتی انٹرسٹ ہے تو آپ دونوں پہ نظر رکھتے ہو اور اپنے نیشنل انٹرسٹ اور آپ کے جو آبجیکٹیوز ہوتے ہیں ان کو اچیو کرنے کے لیے آپ ایک نیریٹو ڈیولپ کرتے ہو. ٹھیک ہے. اپنا نیریٹو، تو ڈپلومیٹک نیریٹو بھی ہے ایک آپ کا نیشنل نیریٹو ہے، اس طرح ایک آپ کا ڈپلومیسی کا بھی نیریٹو ہے. تو اس لحاظ سے ڈپلومیسی آپ کی فرسٹ لائن آف ڈیفنس بھی ہے. ایگزیکٹلی. اور بہت اچھا ڈپلومیسی آپ کی فرسٹ لائن آف آفینس بھی ہے. جی. جو بھی کام آپ نے کرنا ہے دونوں صورتوں میں ڈپلومیٹ جو ہے وہ آپ کا نمائندگی بھی کرتا ہے، وہ آپ کو لیڈ بھی کرتا ہے سچویشنز کو، وہ ان اے وے جا کے آپ کو ریپرزینٹ بھی کرتا ہے جس بھی صورتحال میں آپ ریپرزینٹ کرتے ہوتے ہیں. اس میں نذیر صاحب مجھے ہمارے دوست ہیں، نام لینے میں کوئی حرج نہیں، ہمارے سینئر ہیں ایمبیسڈر اقبال خان صاحب. جی وہ کئی مرتبہ کہتے تھے صاحب کہ ہمیں بعض اوقات بڑی محنت کر کے بڑی برین سٹارمنگ کے بعد اگر ہم کوئی چیز بناتے تھے ہاں تو کہیں نہ کہیں سے ہمیں کوئی اس طرح کی بات کہہ دی جاتی تھی کہ نہیں یہ ہمارے ملک کے حالات کو جو اس وقت اس کے ساتھ کمپیٹیبل نہیں ہے. تو ایسے ایشوز، ایسے چیلنجز آتے رہے ہیں کبھی؟ اگر Have you ever come across any such challenge? اگر آپ ریفر کر رہے ہو کہ آیا کہ آپ کی فارن پالیسی یا جو بھی آپ کام کر رہے ہو یا پالیسی بنا رہے ہو وہ انڈیپینڈنٹ ہے یا نہیں ہے؟ ہاں بنیادی طور پہ سوال تو میرا یہی تھا آپ کا. جی جی. اور انڈیپینڈنٹ شاید لفظ تھوڑا سا اسٹرانگ ہے، آیا کہ اٹانومس ہے یا نہیں ہے؟ ہاں میرا خیال یہ بہتر لفظ ہے. ہاں تو آپ کی اٹانومی اس وقت ہوتی ہے جب آپ کے اندر کیپیسٹی ہوتی ہے. ایگزیکٹلی. دو چیزوں میں، ایک تو آپ کے ملک کے اندر جو گراؤنڈ ریالٹی ہو، اس کی جو آپ کی اسیسمنٹ ہو، اس کی آپ کی اپریسیشن صحیح ہونی چاہیے، نمبر 1. نمبر 2، اس چیز کو پروجیکٹ کرنے کے لیے پھر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا جو نمائندہ ہے، جو پالیسی میکر ہے، جو اسٹریٹجی بناتا ہے، اس کی اپنی کیپیسٹی کیا، وہ کس طرح اس کو ڈیولپ بھی کرتا ہے اور پروجیکٹ بھی کرتا ہے اس کو. صحیح بات. تو بہت دفعہ ایسے ہوا ہوگا یا ہوتا ہے یا میں کہوں گا بالکل ہوا ہے کہ ڈپلومیٹس چونکہ ایک لارجر پکچر کو سامنے رکھتے ہیں، ایک آئیڈیلزم ہوتا ہے ان کے اندر، کیونکہ وہ نیشنل پالیسی کو پروجیکٹ کر رہے ہوتے If ہیں. you excuse me، میرا خیال ہے میں اگر کہوں تو آئیڈیلزم کم پریگمیٹزم ایک کمبینیشن سی ہوتی ہے. آتا ہے اس میں. اور این ممکن ہے کہ جو آپ کے نیشنل لیڈرز ہوتے ہیں وہ گراؤنڈ ریئلٹی بھی ان کو دیکھنا ہوتی ہے، اور بھی کچھ کمپلشنس بھی ہوتی ہیں اور کچھ ریکوائرمنٹس بھی چیزوں کی ہوتی ہیں. تو وہ آن اوکیجنس، جو جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا، آن اوکیجنس وہ شاید ڈس ایگری کرتے ہیں کہ ہم شاید یہ کام نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. تو اس کے لیے میں یہ کہوں گا کہ کسی بھی چیز کو کرنے کے لیے آپ کو کیپیسٹی بلڈ کرنا ہوگی، ایون ٹو ہیو autonomous foreign policy. ٹھیک ہے. How to do it, what are the requirements, آپ وہ پوری کرتے ہو، آپ کے پاس ہیں وہ، تو میرے خیال میں پہلے ان کو کر کے پھر آپ ایک انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی یا انڈیپینڈنٹ ڈیفینس پالیسی فار دیٹ میٹر اس کو کر سکتے ہو. آج کل کے گلوبل ولیج میں انٹر ڈیپینڈنس جو ہے میرے خیال میں وہ زیادہ ریلیونس ہے کہ ہم بہت سی چیزیں ہیں دنیا میں جس میں ایک دوسرے پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں. ایون بڑی پاورز بھی، ایون آپ دیکھیں نا کلائمیٹ چینج ہے. جی. ابھی پچھلے سال ہمارے ہاں بہت بڑی سیلاب آیا، اور جس طرف سے آیا وہ نارتھ سے، جی. اس میں پاکستان
کا کوئی زیادہ کنٹریبیوشن نہیں تھی اس کو ڈیگریڈیشن میں، ٹھیک ہے، کلائمیٹ کنڈیشنز میں، نو بالکل نہیں تھی. اور اس میں زیادہ جو رول تھا وہ تھا ڈیولپڈ اکانومیز کا، ٹھیک جہاں ہے، پر گرین ہاؤس گیسز اور جہاں پر انوائرمنٹ پولیوٹنگ پولوٹیڈ سبسٹانسز استعمال ہوتے ہیں جی، یا امیٹ کرتے ہیں، Emissions بہت ہیں. emissions ہوتی ہیں اس کی. تو یہ سچویشن ہے. ڈیزیزز ہیں، کووڈ کو دیکھ لیں آپ اکیلے نہیں کر سکتے تھے اس کو. تو اس میں انٹر ڈپینڈنس میرے خیال میں زیادہ امپورٹنٹ ہے. اس کے جب اب ہم یہ کر رہے ہیں تو نظر ہونی چاہیے اس چیز کے اوپر کہ وہ جو انٹر ڈپینڈنس ہے آیا کہ اس میں رہتے ہوئے ہم اپنا آبجیکٹو اچیو کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. دیٹس دی اسٹرانگ پوائنٹ.